خواجہ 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 چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز میرے حضور میرے پیشوا غریب نواز سنو سنو میرے حاجت روا غریب نواز میں دے رہا ہوں صدا پر صدا غریب نواز اجمیر بلایا مجھے اجمیر بلایا خواجہ اجمیر بلا کر مجھے مہمان بنایا خواجہ اجمیر بلایا مجھے اجمیر بلایا خواجہ اجمیر بلا کر مجھے مہمان بنایا سلطان مدینہ کی محبت کا بھکاری سلطان مدینہ کی محبت کا بھکاری بن کر میں شاہ آپ کے دربار میں آیا بن کر میں شاہ آپ کے دربار میں آیا خواجہ اجمیر بلایا مجھے اجمیر بلایا خواجہ اجمیر دولت دو نہ ثروت ہر چیز ملی جام محبت جو پلایا ہر چیز ملی جام محبت جو پلایا خواجہ اجمیر بلایا مجھے اجمیر بلایا خواجہ اجمیر بلا کر مجھے مہمان بنایا قدموں سے لگا لو مجھے قدموں سے لگا لو قدموں سے لگا لو سے لگا لو خواجہ ہے زمانے نے بڑا مجھ کو ستایا خواجہ ہے زمانے نے بڑا مجھ کو ستایا خواجہ اجمیر بلایا مجھے اجمیر بلایا خواجہ اجمیر بلا کر مجھے مہمان بنایا سرکار مدینہ کا بنا دیجئے عاشق سرکار مدینہ کا بنا دیجئے عاشق یہ عرض لیے شاہ کراچی سے میں آیا یہ عرض لیے شاہ کراچی سے میں آیا خواجہ اجمیر بولا
अजमेर बुलाया ख्वाजा अजमेर बुला कर मुझे मेहमान बनाया या ख्वाजा करम कीजिए हो जुल्मत काफू या ख्वाजा करम कीजिए हो जुल्मत काफू बातिल ने बड़े जोर से सर अपना उठाया बातिल ने बड़े जोर से सर अपना उठाया ख्वाजा अजमेर बुलाया मुझे अजमेर बुलाया ख्वाजा अजमेर बुला के खड़ा है दुश्मन ने गिराने को बड़ा जोर लगाया दुश्मन ने गिराने को बड़ा जोर लगाया ख्वाजा अजमेर बुलाया मुझे